अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, बनी इसराइल कौम यहूद हमेशा से अल्लाह की नाफरमानी की वजह से अल्लाह के गज़ब को दावत देने और दुनिया पर फसाद बर्पा करने में हमेशा पेश रही, जिस पर रब्बे ज़ुल जलाल ने अपना करम और फजल भी फरमाया। लेकिन यहूदियों ने मकरो फरेब की हालत को तब्दील ना किया और फिर फ़लस्तीन से मिस्र की तरफ हिजरत और मिस्र के फ़िरौनों से जुल्म व सितम सहने के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की क़यादत में दोबारा फ़लस्तीन में आकर आबाद होने और फिर वहाँ से हमेशा के लिए निकाल दिए जाने की तारीख़ कौम यहूद के साथ जुड़ी है, जिसको कुरान पाक में अल्लाह सुब्हाना व तआला ने खोल कर बयान फरमा दिया है। खुद को नबियों की वारिस और जन्नत का हकदार समझने वाली ये कौम खुद को अल्लाह की चुनी हुई कौम तस्वुर करती है और अपनी मजहबी किताबों में अपनी मर्जी की तशरीह शामिल करने के बाद इस वक्त खामोशी से अपने खतरनाक इरादों को पूरा करने के लिए जुटी हुई है और उनके मकसद को पूरा होने में अब ज़्यादा वक्त नहीं बचा। ये लोग हमारी सोच से भी बहुत आगे चल रहे हैं और दुनिया पर खामोशी से अपना असर व रसूख कायम कर चुके हैं और पूरी दुनिया की माली डोरियां अब इनके ही इशारों पर नाचती हैं। दोस्तों, यहूदी रोज़े अव्वल से अपनी शान शौकत को वापस हासिल करने में लगे हैं। वो मुसलमानों और कुरान को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानते हैं और नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से भी इनकार करते हैं और अपने मसीहा दज्जाल का इंतज़ार कर रहे हैं, जो मसीहा बनकर बैतुल मक़दस की सरजमीन पर ज़ाहिर होगा और यहूदियों को उनकी खोई हुई शान शौकत वापस दिलाएगा। लेकिन उससे पहले उनके मुताबिक कुछ वाक़यात को वक़ू पज़ीर होना लाजिम है और सदियों से यहूदी इन वाक़यात के वक़ू पज़ीर होने की दुआएं करते आ रहे हैं, जिनमें से 80% वक़ू पज़ीर हो चुके हैं और यहूदी अपना तीसरा हैकल सुलेमानी बनाने के बहुत करीब पहुंच चुके हैं। और ये एक ऐसी हकीकत है जिसका इदराक अभी हमें नहीं हो रहा और हमारी आने वाली नई नस्ल को टिकटॉक की रंगीनी से ही फुर्सत नहीं और हम अभी भी फेसबुक पर कमेंट में 5 लिखकर मक्खी उड़ने का इंतज़ार कर रहे हैं। और दूसरी तरफ इसराइल न्यू वर्ल्ड ऑर्डर ग्रेटर इसराइल की जंग की तैयारी में अपने 13 साल के बच्चों को स्कूल में हैकिंग तक सिखा रहा है। दोस्तों, यहूदी तीसरा हैकल सुलेमानी बनाने के किस कदर करीब हैं और इसकी कितनी निशानियां पूरी हो चुकी हैं, ये सब बताएंगे आज हम आपको इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दें ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में आखिरी नबी बनाकर भेजा और नबियों का सिलसिला ख़त्म करके दीन इस्लाम को कुरान पाक की शक्ल में नाजिल कर दिया और इंसान के लिए दुनिया में दीन को मुकम्मल कर दिया। और आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल हैं और आपके बाद कोई नबी और रसूल नहीं। लेकिन दोस्तों, यहूदी अकीदे के मुताबिक नबूवत का सिलसिला अभी ख़त्म नहीं हुआ और आखिरी नबी जो उनका मसीहा होगा वो बनी इसराइल की नस्ल से आएगा, ना कि बनी इस्माइल की नस्ल से, और वो उनको दोबारा से वही अरूज व मर्तबा दिलाएगा जिसके वो हकदार हैं और वही नबियों के वारिस हैं और इसीलिए वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी नहीं मानते। तलमुदी शाहिरीन और अहले यहूद अपनी दीनी किताबों की खुद साख्ता तशरीह में सल्तनत हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दोबारा अरूज और हैकल सुलेमानी की दोबारा से तामीर के ख्यालात को उजागर किए हुए हैं, जिसमें उन्होंने दज्जाल को अपना मसीहा यानी आखिरी नबी का तस्वुर रखा हुआ है, जिसका वो दीवारे गिरिया में रो रो कर इंतज़ार करते फिरते नजर आते हैं और फिर सारी दुनिया पर इनकी हुक्मरानी का आगाज़ होगा और उसका तख्त बैतुल मक़दस यरूशलेम होगा, जिसके लिए इनकी मजहबी मुकद्दस किताबों में जिन अलामात का जिक्र किया गया है उनका पूरा होना ज़रूरी है। और इन्हीं तलमुदी शाहिरीन और यहूदी ठेकेदारों ने
اپنی قوم کو یہ باور کروا رکھا ہے کہ ان کی حکمرانی دوبارہ آنے سے پہلے کچھ واقعات کا رونما ہونا لازمی ہے جو اہل یہود کے لیے ان کی عظمت کے اشارے ہوں گے، جس میں سب سے پہلا کام فلسطین میں دنیا کے تمام تتر بتر ہوئے یہودیوں کو اکٹھا کر کے ایک ملکی جھنڈے کے تلے جمع کرنا تھا، جس کو یہ 1948 میں ہی سر انجام دے چکے ہیں۔ اور اب فلسطین کے آس پاس کے علاقوں مثلاً سیریا، عراق کا کچھ علاقہ، اردن اور سعودی عربیہ کے کچھ علاقے کو ملا کر گریٹر اسرائیل بنانے کی طرف اپنا فوکس کیے ہوئے ہیں، جس کے آثار شام میں جاری خانہ جنگی اور سعودی عرب کی اسرائیل کے ساتھ بڑھتی ہوئی دوستی اور سعودی عرب میں لبرلزم کا فروغ اس کے واضح اشارے ہیں جو یہودیوں کے اس خواب کو حقیقت کا رنگ دینے کی پہلی کڑی ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہودی سلطنت کا دارالحکومت یروشلم ہوگا، اور کچھ عرصہ پہلے یہ نشانی بھی پوری ہو گئی ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ نے یروشلم بیت المقدس کو اسرائیل کا دارالحکومت تسلیم کر کے اپنی ایمبیسی کو وہاں سے شفٹ کر دیا ہے، اور تیسرے ہیکل سلیمانی، جس کو یہ ہولی ٹیمپل آف سولومن بھی کہتے ہیں، کی بنیاد بھی رکھ دی ہے، جس کی یادداشت کے لیے اسرائیل نے ایک سکہ بھی جاری کیا ہے، جس کی ایک سائٹ پر ڈونلڈ ٹرمپ اور سائرس دی گریٹ کی تصویر اور دوسری سائٹ پر تیسرے ہیکل سلیمانی کی عمارت کا ڈیزائن بنا ہوا ہے۔ اور چوتھی نشانی سرخ رنگ کے بچھڑے کا پیدا ہونا ہے، اور اس کی پیدائش بھی اسرائیلی یہودی کروانے میں کامیاب ہو چکے ہیں، اور یہودی کیلنڈر کے مطابق ایلول منتھ کی 17ویں تاریخ 5778 اور عیسوی سال کے مطابق 28 اگست 2018 کو اسرائیل کے ہولی ٹیمپل ریسرچ انسٹیٹیوٹ بلڈنگ میں اس لال رنگ کے بچڑے کی کامیابی سے پیدائش ہو چکی ہے، جس کو تیسرے سولومن ٹیمپل کی تعمیر کے لیے قربان کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ دیوار گریا سے سانپ کا برآمد ہونا بھی انہی نشانیوں میں سے ایک ہے، اور یہ نشانی بھی کچھ عرصہ پہلے پوری ہو چکی ہے۔ دوستو، ان نشانیوں کے پورا ہو جانے کے بعد یہودیوں نے تیسرے ہیکل سلیمانی کی تعمیر کی کوششوں کو تیز کر دیا ہے، جس کا کچھ عرصہ پہلے ڈونلڈ ٹرمپ نے سنگ بنیاد بھی رکھ دیا ہے۔ یہودی حلقوں کے مطابق جہاں بیت المقدس میں مسجد اقصی قائم ہے، وہیں ان کا معبد یعنی ہیکل سلیمانی تھا، اور تیسرے ہیکل سلیمانی کی تعمیر کے لیے مسجد اقصی کا شہید کیا جانا یہودیوں کو مقصود ہے، اور مسجد اقصی کو الاعلان شہید کر دینے کی ان میں جرت نہیں، لہٰذا یہودی انتہائی چالاکی سے اس کی بنیادوں کے ارد گرد آثار قدیمہ کی ریسرچ کے بہانے سرنگیں کھودتے چلے آ رہے ہیں، تاکہ ایک دن مسجد اقصی بنیادیں کھوکھلی ہو جانے کے باعث خود بخود شہید ہو جائے، اور یہودی اس پر تیسرے ہیکل سلیمانی کو تعمیر کر سکیں۔ دوستو، یہودیوں کا تیسرے ہیکل سلیمانی کی تعمیر کا اصل مقصد وہاں تابوت سکینہ کو ڈھونڈ کر واپس رکھنا ہے، جو دوسرے ہیکل سلیمانی کی تباہی کے بعد لاپتہ ہو گیا تھا، اور جو آج بھی لاپتہ ہے، اور یہودی دن رات اسی کی کھوج میں یروشلم کی کھدائی میں مصروف رہتے ہیں۔ دوستو، بیت المقدس پر قبضہ اور اسرائیل کا دارالحکومت قرار دیا جانا یہودی کی درینہ مذہبی رسم کا حصہ تھا، جس کے بغیر وہ اپنے مقاصد کو حاصل نہیں کر سکتے، اور جب تیسرے ہیکل سلیمانی کی تعمیر کا سنگ بنیاد رکھا گیا تو تمام مسلم امہ ایک خاموش پتلے کے علاوہ کچھ نہ کر سکی، اور یہودی عرب پر قبضہ کرنے کے انتہائی قریب ہیں، جس کا ابھی مسلمانوں کو ادراک تک نہیں ہو رہا، اور آل سعود خود اب یہودی سازش کے اعلی کار بن کر ان کے کام کو آسان کرنے میں لگے ہیں۔ دوستو، یہودیوں کا ماننا ہے کہ ان کا آخری نبی مسیحا دجال آئے گا، اور وہ اسرائیل کی سلطنت کو پھیلائے گا اور یروشلم سے پوری دنیا پر حکومت کرے گا، جس کے لیے آج یہودی جگہ ہموار کر رہے ہیں، اور 1948 سے لے کر اب تک کئی عرب ممالک سے جنگ کر کے فلسطین کے 92% علاقے پر قابض ہو چکے ہیں، اور دن بدن اپنے مقاصد کو پورا کرنے کے قریب ہوتے جا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا میں امت مسلمہ کے مسائل اور خون آلود جنگ کی تیاری میں بھی لگے ہیں، جس کا ذکر ہمیں احادیث مبارکہ میں بھی ملتا ہے، جس کو تیسری جنگ عظیم، غزوہ ہند اور یہودی آرمیگیڈن یا ہرمجدون بھی کہتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پوری امت مسلمہ کو
یہود و نصارہ کے شر سے محفوظ رکھے اور مسلمانوں کو دین اسلام کے جھنڈے میں متحد کرے۔ آمین ثم آمین۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجئے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجئے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔